अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारा टॉपिक है चीनी क्या है। चीनी खाने से हमारे जिस्म में क्या नुकसान हो सकता है। चीनी से बचें, ये एक मीठा ज़ाहिर है। आजकल हमारा लाइफस्टाइल चेंज होने की वजह से आजकल हम चीनी का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म में काफ़ी ज़्यादा पेचीदगियाँ, काफ़ी ज़्यादा बीमारियाँ आनी शुरू हो गई हैं। अगर आज से माजी की बात की जाए तो उस वक़्त चीनी का इस्तेमाल नहीं होता था, अगर होता भी था तो बहुत कम लेवल पे होता था। लेकिन आज कल के दौर में अगर हम बात करें तो हर चीज़ में शुगर यानी हर चीज़ में चीनी का बकसरत इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से हमारी सेहत पर मुज़र असरात मरतब हो रहे हैं, जिसकी वजह से बीमारियां पैदा हो रही हैं। हमें बहुत सा पैसा मेडिकल के व्यू से सर्फ करना पड़ता है। यही वजह है कि अगर हम एहतियात बरतें, चीनी को कम मिकदार में इस्तेमाल करें तो हमें इन बीमारियों से दुचार नहीं होना पड़ता। जो लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो अब तक बआसानी पहुंच सके। इसे लाइक भी और शेयर भी कर दें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। चीनी खाने से महज हरारे कैलोरीज मिलते हैं, और ये हरारे क्या है, ये मोटापे के हरारे होते हैं। यही वजह है कि 1950 के बाद जो नहीं दुनिया भर में चीनी की पैदावार और खपत बढ़ी तो मोटापा भी फैलने लगा। डॉक्टर मोटापे को 100 बीमारियों की माँ कहते हैं। चुनाचे इसकी मौजूदगी में दीगर अमराज इंसानों पर हमलावर हुए, जिनमें ज़्यादती किस्म, दौम और बुलंद फशार खून नुमायाँ हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये सवाल है कि कितनी चीनी का इस्तेमाल जिस्म के लिए मुनासिब है। इसका जवाब मुख्तलिफ माहिरीन मुख्तलिफ अदाद-ओ-शुमार के साथ देते हैं। अमेरिकी में एक महकमा सेहत यानी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की गुज़श्ता दिनों जारी करदा हदायत का अगर जायज़ा लिया जाए तो इसमें कहा गया है कि लोगों को रोज़ाना सिर्फ 50 ग्राम चीनी का इस्तेमाल करना चाहिए। ये तादाद 4 चाय के चम्मच या सॉफ्ट ड्रिंक की एक कैन से कुछ कम होती है। आलमी अदारा सेहत का ये भी कहना है कि रोज़ाना 25 ग्राम या 6 चाय के चम्मच चीनी का इस्तेमाल तभी लिहाज से फ़ायदेमंद साबित होता है। ताहम बाज़ तबी माहिरीन तो चीनी को जदीद दौर का ज़ाहिर भी कहते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठे के शौकीन हैं तो साइंसी तबी तहकीक रिपोर्ट की रोशनी में जान लें कि इसमें क्या असरात हैं जो आपकी सेहत को भुगतना पड़ते हैं। यही वजह है कि अगर हम चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो हमें अपने ऊपर हमारे जिस्म में ज़्यादा बीमारियां आना शुरू हो जाती हैं। इस वजह से हमें चाहिए कि हमें चीनी का कम से कम इस्तेमाल करें। चीनी की जगह हमें फ्रूट का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि फ्रूट में विटामिन्स भी होते हैं और उसमें चीनी की कम मिकदार भी होती है, जिसकी वजह से अगर हमारे जिस्म में चीनी की ज़रूरत हो तो हम फलों के ज़रिए पूरी कर लें, वरना हमें बिल्कुल थोड़ी मिकदार में लेनी चाहिए। अगर इस तरह हम अपनी लाइफ में ये स्टाइल बना लेंगे, कम चीनी इस्तेमाल करेंगे, तो हम काफ़ी ज़्यादा बीमारियों से बच सकते हैं। इंसुलिन की हिसासियत। जब आप नाश्ते में बहुत ज़्यादा मिठास पर मुश्तमिल ग़िज़ा इस्तेमाल करें तो क्या होगा, आपके जिस्म में इंसुलिन की तलब का मुतालबा बढ़ जाएगा। इंसुलिन वो हार्मोन है जो ग़िज़ा को काबिल इस्तेमाल तवानाई में तब्दील करने का काम करता है, मगर जब इसकी मिकदार ज़्यादा हो तो जिस्म इसके हवाले से कम एहसास हो जाता है और खून में ग्लूकोज जमने लगता है। एक तहकीक के दौरान महक़क़ीन ने चूहों को चीनी की बहुत ज़्यादा मिकदार से बनी खुराक इस्तेमाल कराई तो इनमें इंसुलिन की मज़ाहमत फौरी तौर पर सामने आ गई। इंसुलिन की वजह की अलामात में थकन, भूख, दिमाग में धुंध छा जाना, हाई ब्लड प्रेशर शामिल था।
جبکہ یہ توند کے ارد گرد اضافی چربی کا بھی باعث بنتی ہے۔ کبھی نہ ختم ہونے والی بھوک یعنی چینی کی وجہ سے انسولین کی حساسیت کا بھی مسئلہ بن جاتا ہے، اور کبھی نہ ختم ہونے والی بھوک بھی زیادہ لگتی ہے۔ ماہرین طبی کا کہنا ہے کہ ایک ہارمون لیپٹین جسم کو بتاتا ہے کہ کب اس نے مناسب حد تک کھا لیا ہے۔ جن لوگوں میں اس ہارمون کی مزاحمت پیدا ہوتی ہے تو انہیں پیٹ بھرنے کا اشارہ کبھی محسوس نہیں ہوتا، اور یہ وزن کنٹرول کرنے کے لیے بڑی رکاوٹ ثابت ہوتا ہے۔ کچھ طبی تحقیقی رپورٹس میں اس بات کا امکان لگایا گیا ہے کہ لیپٹین کی مزاحمت موٹاپے کے اثرات میں سے ایک ہے، مگر چوہوں پر ہونے والی تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ بہت زیادہ چینی کا استعمال، خاص طور پر اس کا سیرپ جو کولڈ ڈرنکس میں عام ہوتا ہے، براہ راست لیپٹین کے لیول کو معمول سے زیادہ بڑھا دیتا ہے، اور اس ہارمون سے متعلق جسمانی حساسیت میں کمی آ جاتی ہے۔ اس وجہ سے بھوک زیادہ لگتی ہے۔ تو جب انسان زیادہ کھانا کھاتا ہے تو زیادہ کھانا کھانے کی وجہ سے ہمارے جسم پہ موٹاپے کے اثرات ہونا شروع ہو جائیں گے، فیٹس جمنا شروع ہو جائیں گے، چکنائی کی مقدار بڑھ جاتی ہے، کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ جب ہمارا جسم موٹا ہوتا ہے تو ہمیں بلڈ پریشر کا بھی مسئلہ بن سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم کم مقدار میں چینی استعمال کریں اور زیادہ استعمال میں نہ کریں تاکہ ہم ان بیماریوں سے بچ سکیں۔ ذیابطیس شوگر میں اضافہ 1988 سے 2008 کے درمیان امریکہ میں ذیابطیس کے شکار افراد میں 128% اضافہ ہوا، اور وہاں کے 2.5 کروڑ لوگوں کو یہ مرض لاحق ہے۔ اسی طرح جن ممالک میں چینی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے وہاں اس مرض کی شرح کافی بلند ہے۔ 51,000 خواتین پر ہونے والی ایک تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ جو لوگ میٹھے مشروبات جیسے کولڈ ڈرنکس، میٹھی آئس ٹی، انرجی ڈرنکس وغیرہ استعمال کرتے ہیں، جس وجہ سے کولڈ ڈرنکس، میٹھی آئس ٹی ڈرنکس وغیرہ استعمال کرتے ہیں، ان میں ذیابطیس کا خطرہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح 3 لاکھ سے زائد افراد پر ہونے والی ایک تحقیق میں کہا گیا ہے کہ بہت سے زیادہ کولڈ ڈرنکس کا استعمال نہ صرف وزن میں اضافے کا باعث بنتا ہے بلکہ ذیابطیس ٹائپ 2 کا مرض بھی لاحق ہوتا ہے۔ پھیلتا ہوا موٹاپے کی وجہ موٹاپا چینی کے زیادہ استعمال کے نتیجے میں لاحق ہونے والے بڑے خطرات میں سے ایک ہے۔ روزانہ صرف ایک کین کولڈ ڈرنکس کا استعمال ہی ایک سال میں 3 کلو وزن بڑھانے کا باعث بن جاتا ہے، جبکہ سوڈا کا ہر کین بہت زیادہ موٹاپے کا امکان بڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ واضح ہے کہ کولڈ ڈرنکس کا استعمال مضر صحت ہے، مگر دیگر میٹھی غذاؤں کا موٹاپے سے تعلق کافی پیچیدہ ہے۔ چینی براہ راست موٹاپے کا خطرہ بڑھا سکتی ہے، مگر اس کے ساتھ ذیابطیس، میٹابولک سنڈروم یا عادات جیسے زیادہ غذا کا استعمال، ورزش نہ کرنا بھی اس کا باعث بنتے ہیں۔ ایک تحقیق کے مطابق ہماری غذا کی سپلائی اور اس کے استعمال کا رویہ موٹاپے کا باعث بنتی ہے۔ لبے کا کینسر کس وجہ سے ہوتا ہے؟ چینی کھانے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ طبی تحقیق رپورٹس میں زیادہ چینی والی غذاؤں کے استعمال سے لبے کے کینسر کے خطرے میں اضافے کی نشاندہی کی گئی ہے۔ اس تعلق کی وجہ ممکنہ طور پر یہ ہوتی ہے کہ زیادہ میٹھی غذائیں موٹاپے اور ذیابطیس کا باعث بنتی ہے، اور یہ دونوں لبے کے افعال پر اثر انداز ہوکر کینسر کا باعث بن سکتے ہیں۔ ایک تحقیق میں چینی کے زیادہ استعمال اور کینسر کے خطرے کے درمیان تعلق کی تردید کی گئی، مگر ماہرین کا کہنا تھا کہ اس کے حوالے سے مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ گردوں کے امراض چینی سے بھرپور غذا اور بہت زیادہ سافٹ ڈرنک کا استعمال گردوں کے امراض کا خطرہ بھی بڑھا سکتا ہے۔ ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ میٹھے مشروبات کا استعمال گردوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔
تحقیق کے مطابق گردوں کے نقصانات اور میٹھے مشروبات کے درمیان تعلق ایسے افراد میں سامنے آیا ہے جو 2 یا 3 کولڈ ڈرنکس روزانہ استعمال کرتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کولڈ ڈرنک سے بہت زیادہ استعمال گردوں کے امراض کے درمیان ٹھوس تعلق کے شواہد ملے ہیں۔ تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ چوہوں کو چینی سے بھرپور غذا کا استعمال کرایا گیا تو ان جانوروں کے گردوں نے ایسا ایسا کام کرنا چھوڑ دیا جبکہ ان کے حجرے میں بھی اضافہ ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آج کل ہم چینی کا استعمال زیادہ کریں تو ہمارے گردے خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ چینی استعمال جب زیادہ ہوگی تو ہمیں ذیابطیس یعنی شوگر کا سامنا ہوگا۔ شوگر کا سامنا جب ہوگا تو اس کا اثر ڈائریکٹ ہمارے گردوں پہ ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہمیں چینی کا مناسب استعمال کریں تاکہ ہم اپنے ہیلدی گردوں کو اس بیماری سے بچا سکیں کہ ہمارے گردے ناکارہ نہ ہو جائیں۔ بلڈ پریشر کی وجہ عام طور پر نمک و فشار خون یا ہائی بلڈ پریشر کا باعث سمجھا جاتا ہے، مگر بہت زیادہ چینی کھانے کی عادات بھی آپ کو اس جان لیوا مرض کا شکار بنا سکتی ہے۔ مختلف طبی رپورٹس کے مطابق طبی ماہرین نے بلڈ پریشر کے حوالے سے غلط سفید دانوں پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے۔ ماہرین کے مطابق نمک کے مقابلے میں اس غذا پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے جو لت کی طرح انسانی دماغ کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہے، اور وہ ہے چینی۔ ماہرین کے خیال میں اس کی وجہ یہ ہے کہ چینی کو ہضم کرنے سے یورک ایسڈ پیدا ہوتا ہے، یعنی ایسا کیمیکل جو ہائی بلڈ پریشر کا باعث ہے۔ ماہرین کے مطابق اس حوالے سے بڑے پیمانے پر طویل المیعاد تحقیق کی ضرورت ہے۔ چینی زیادہ کھانے سے دانتوں کے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ دانتوں کے مسائل یہ کوئی راز نہیں کہ بہت زیادہ چینی اور دانتوں کے امراض کے درمیان تعلق موجود ہو۔ در حقیقت یہ میٹھی شے دانتوں کی صحت کی دشمن ہے اور اسے کیوٹیز کا بہت بڑا سبب قرار دیا جاتا ہے۔ طویل عرصے سے دندان ساز عالمی ادارہ صحت کے روزانہ 6 چائے کے چمچ چینی کے استعمال کو بھی کم کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق دانتوں کی فرسودگی اس وقت عمل میں آتی ہے جب ہم عام چینی کے استعمال سے دانتوں کی سطح پر بیکٹیریا پیدا ہوتے ہیں جو دانتوں کی سطح کو تباہ کر دیتی ہیں۔ اس وجہ سے اگر ہم آج کل کے دور میں بات کی جائے تو چینی کے استعمال سے بہت زیادہ بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ تو چند بیماریاں تھیں جو کہ بیان کی گئی ہیں، اس کے برعکس بہت سی ایسی بیماریاں ہیں جو کہ چینی استعمال کرنے سے پیدا ہو رہی ہیں۔ چینی استعمال کرنے سے ہمارا معدہ بھی خراب ہو سکتا ہے، ہمارے لیور بھی متاثر ہو سکتا ہے، ہمیں بی پی ہمیں بلڈ پریشر کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ بلڈ پریشر اگر زیادہ ہوتا ہے تو ہمارے ہارٹ کا پرابلم بھی ہو سکتا ہے، ہمیں ہارٹ اٹیک کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہمیں چینی کا زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ چینی زیادہ اگر استعمال کرتے ہیں تو یہ ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ اس وجہ سے کیونکہ اس میں کافی زیادہ کیمیکل استعمال ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے اگر ہمیں اس کے برعکس دیسی چینی کا استعمال کیا جائے، گڑ اور جو شکر ہوتی ہے اگر ہم اس کا استعمال کیا جائے تو اس کا نقصان ہماری صحت پہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا چینی سے ہوتا ہے، کیونکہ چینی میں اس کو کلر وائٹ کرنے میں اس کے اندر بہت زیادہ کیمیکل پائے جاتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ وقتی طور پر تو ہمیں اس کا ذائقہ اچھا لگتا ہے لیکن بعد میں ہماری صحت پہ اس کے کافی زیادہ نقصان ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہمیں میڈیکل ویو سے ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ ہمیں اپنے گھر میں اپنے ارد گرد اپنے ماحول میں ہمیں چاہیے کہ ہمیں چینی کی اویئرنیس دینی چاہیے اور چینی کو کم سے کم استعمال کرنے کی آگاہی کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ اگر ہم یہ چیزیں نہیں کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں یہ بیماریاں زیادہ آئیں، ہمیں گھر میں بھی یہ بیماریاں مل سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آج کل ہم شوگر کی بات کی جائے تو 100 میں سے 10% لوگوں کو شوگر ہے، ہر 10 میں آدمی کو شوگر کے مسائل سے دوچار ہے۔
इस वजह से शुगर की मर्ज बढ़ती जा रही है और ब्लड प्रेशर की वजह यही नज़र आ रही है, क्योंकि आजकल अगर हम देखा जाए तो हमारी मिठाइयों में चीनी, हमारी कोल्ड ड्रिंक्स में चीनी, हमारे जो खाने पीने की और चीज़ें, हम जो एनर्जी ड्रिंक्स इस्तेमाल करते हैं उनमें चीनी का बकसरत इस्तेमाल होता है। इसके अलावा हम चीनी वाली चाय का इस्तेमाल करते हैं, दूध में चीनी मिलाते हैं, तो जिस वजह से हमें चीनी के मसाइल से दो चार होना पड़ता है। इस वजह से हमें चाहिए कि हमें चीनी का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए ताकि हम अपनी सेहत को तंदुरुस्त रख सकें, क्योंकि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है और ये अल्लाह ताला की तरफ से गॉड गिफ्टेड है, जो कि हर इंसान को एक दफ़ा मिलती है। अगर एक दफ़ा आपकी सेहत ख़राब हो गई तो में भी हो सकता है कि आपकी सेहत दोबारा उसी हालत में ना आए। मिसाल के तौर पर अगर हम दांत की बात करें तो जो अल्लाह ताला की तरफ से हमें दांत दिया गया है उसको देखें और मसनूई दांत को देखें कि वो दांत जो कुदरती दांत है वो कितना मजबूत है। जो मर्जी चीज़ें हम इस्तेमाल करें उस दांत को नुकसान नहीं होता। और जो मसनूई दांत है, अगर हम कोई सख्त चीज़ थोड़ी सी भी इस्तेमाल कर लें तो वो दांत टूट जाता है, ख़राब हो सकता है, उसमें इन्फेक्शन ज़्यादा हो सकती है। इसी वजह से अगर हम गुर्दों की बात की जाए तो अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें दो गुर्दे अता किए हैं। अगर किसी वजह से हमारा एक गुर्दा ख़राब हो जाता है तो क्या होगा, हम दूसरे गुर्दे के उतना काम नहीं कर सकेंगे, हम कोई बोझ नहीं उठा सकेंगे, हम ज़्यादा चल फिर नहीं सकेंगे, हम मशक्क़त वाला काम नहीं कर पाएंगे। यही वजह है कि अगर हम गुर्दा किसी का लेते भी हैं तो पहली बात तो ये है कि इतना एक्सपेंसिव गुर्दा और दूसरा को जल्दी देता भी नहीं है, तो हमें क्यों ऐसे करना चाहिए कि जो अल्लाह ताला की तरफ से हमें वो चीज़ें दी गई हमें उनकी केयर करनी चाहिए। इसी तरह ज़्यादा चीनी इस्तेमाल करने से बिनाई का प्रॉब्लम हो सकता है। अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें दो आंखें दी हैं, अगर दो आंखों में से एक आंख ख़राब हो जाए तो अगर हम मसनूई आंख का इस्तेमाल करें तो हमें हर वक्त चश्मा लगाना पड़ता है। और जो असल जो नेचुरली आंख है अगर हम उसका यूज़ करें तो मसनूई आंख का यूज़ करें तो बहुत ज़्यादा हमारी आई साइट का फ़र्क नज़र आता है। इस वजह से हमें चाहिए कि हम अगर अपनी सेहत को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो हमें चीनी से दूर जाना पड़ेगा, हमें चीनी को भगाना पड़ेगा, हमें चीनी कम इस्तेमाल करनी पड़ेगी ताकि हमारी सेहत पे कोई मुज़र असरात ना हो जाए। और चीनी खुद भी कम इस्तेमाल करें और अपने दोस्तों और अपने बच्चों और अपनी फैमिली को इसके बारे में बताएं कि चीनी इस्तेमाल करने से क्या क्या बीमारियां लाक हो सकती है। तो चीनी को हमें छोड़ना चाहिए या बिल्कुल कम मिकदार में इस्तेमाल करें, जिसकी वजह से हम अपनी सेहत को चार चांद लगा सकते हैं। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। और इसे लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। दोबारा मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।